أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم تلنگانہ ریاست کی تمام عوام کو ہندوستان کے تمام مسلمانوں کو خصوصی طور پہ بودھن کے تمام مسلمانوں کو عید الاضحیٰ کی تہہ دل سے مبارکباد دیتا ہوں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے گھروں میں رحمتیں خوشیاں ڈھیر ساری لائے آپ لوگوں سے ادباً گزارش ہے کہ جانوروں کی قربانی کل دیتے وقت صاف صفائی کا خصوصی خیال رکھیے کیونکہ اپنا گھر اور اپنے گھر کا آنگن اور اپنا محلہ اور اپنی جو کانسٹنسی ہے وہ صاف ستھری رکھنا اپنی ذمہ داری ہے اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اس کا خیال رکھیں گے اور میونسپل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ کو خصوصی طور پہ آرڈرز جاری کیے گئے ہیں کہ کل جو ہے کچرا اٹھانا اور صاف صفائی کا اسپیشل ڈرائیو رکھنا چاہیے اور بھرپور خیال رکھنا چاہیے آپ سے بھی میری عوام سے ادباً گزارش ہے کہ صاف صفائی کا خصوصی خیال رکھیے نمازوں کا اہتمام کیجیے آپ تمام کو پھر میری طرف سے پرخلوص عید الاضحیٰ کی مبارکباد دیتا ہوں السلام علیکم